ماشاء اللہ بہت پیارا پڑا ہوا ہے. یہ احتیاط صداقت سے کام لے لے کے با احتیاط صداقت سے کام لے لے کے کلام سید خیر الانام لے لے کے ہر ایک حدیث نبی کا دیا ہے ہم نے ثبوت امام جعفر صادق کا نام. مسدس کے تین بند ہیں. ابھی تو خون کے دریا بہائے جائیں گے, ابھی تو خون کے دریا بہائے جائیں گے, ابھی تو ظلم کے دھبے مٹائے جائیں گے, ستم گروں کے پرخچے اڑائے جائیں گے, ابھی تو قبر سے مردے اٹھائے جائیں گے. سوال کر چکی زہرا, جواب لینا ہے کسی کو اپنے فدق کا حساب. اٹھے گا شور صفے کاردار سے بھاگو, اٹھے گا شور صفے کاردار سے بھاگو, برس رہی ہے اجل ذوالفقار سے بھاگو, صدا کسی کی نبی کے دیا سے بھاگو, کوئی کہے گا نکل کر مزار سے بھاگو. قبائے ظلم و تشدد کو پھاڑنے والا وہ آ گیا در خیبر اکھاڑنے والا. اور علی کی تیغ ہے پھر بے نیام بھاگ چلو, علی کی تیغ ہے پھر بے نیام بھاگ چلو, جگہ حرم میں نہیں سوئے شام بھاگ چلو. اجل کو یاد ہے ہم سب کے نام بھاگ چلو, بھاگ چلو. اجل کو یاد ہے ہم سب کے نام بھاگ چلو, کہ بھاگنا ہی تو ہے اپنا کام. بھاگ چلو, بھاگنا ہی تو ہے اپنا کام. بھاگ چلو, امان نہیں ہے کہیں کارزار ہستی میں, کچھار چھوڑ کے شیر آ گیا ہے بستی میں. درود پڑھ لیجیے گا. امام بارگاہ علین ولی اللہ, امام بارگاہ علین ولی اللہ شکاگو میں آج کی یہ بابرکت محفل بسلسلہ ہے ظہور نوران امام محمد باقر علیہ السلام. امام محمد باقر علیہ السلام, اب میں ملتمس ہوں جناب علی سلمان صاحب سے جو تشریف لائے اور بارگاہ امامت میں عقیدت کے پھول بچھا.